अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद और दुआ करता हूँ कि आप लोग जहाँ जहाँ पर होंगे खैर वाफियत से होंगे। नाजरीन, 3-4 चीज़ें हैं मैं आपके सामने रखूंगा। रिसेंट पिछले 48 घंटे के डेवलपमेंट्स हैं वो मैं सिर्फ आपके सामने रखूंगा, जिससे सिर्फ ये कंक्लूड करने की या उनको डॉट्स को जोड़ने की कोशिश करते हैं कि क्या वाकई जनाब इमरान खान साहब की मुश्किलात, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुश्किलात कम हो रही हैं और मौजूदा हुकूमत का मौजूदा हुकूमती इत्तेहाद जो है इसकी मुश्किलात में इजाफा हो रहा है। 3-4 चीज़ें हैं, सिर्फ उनके डॉट्स कनेक्ट करते हैं तो आपको आइडिया हो जाएगा कि व्हाट इज़ गोइंग टू हैपन। और हमेशा से नुसरत जावेद साहब और बहुत सीनियर लोग हैं जो कहा करते हैं कि सिचुएशन को रीड करना, डॉट्स को कनेक्ट करना सहाफ़ी का काम है, वरना खबर जो ये नहीं होती कि डायरेक्टली आपको कोई जुमला बता जाता है कि ये होने लगा और आप वो खबर देते हो। सो डॉट्स को कनेक्ट करने की कोशिश करते हैं। थोड़ा सा माजी में जाइए कि जब जनरल फैज़ बकौल ख्वाजा आसिफ साहब के इनसे मुलाकातें कर रहे थे, इनको पंजाब की हुकूमत और बाद में फेडरल गवर्नमेंट ऑफर कर रहे थे, तब एक सफ़ा कितनी मजबूती से और कितनी कामयाबी से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जनरल बाजवा वाला वन पेज जो था वो किस कदर मजबूती से इस मुल्क के अंदर काम कर रहा था, आपको और मुझे वो सब याद है। अब इससे थोड़ा सा आगे बढ़िए। एक आज की अब से कुछ देर पहले की, चंद घंटे पहले की डेवलपमेंट है। अडयाला जेल जहां पर इमरान खान साहब को रखा गया है, ये वो जेल है कि जहां पर हम सब ने वो वक्त रिपोर्ट किया है, हम सब ने वो वक्त देखा है कि इमरान साहब की लीगल टीम, जिसमें सीनियर तरीन सुप्रीम कोर्ट के वकला होते थे, वो जेल के दरवाजे से कई किलोमीटर बाहर गाड़ियां खड़ी करके पैदल चल के एक एक करके जेल के बाहर जाया करते थे और कई कई घंटे उनको खड़ा रखने के बावजूद उनकी मुलाकातें नहीं होती थी। हम सब ने वो वक्त विटनेस किया हुआ है, हम सब ने वो वक्त आपको रिपोर्ट किया हुआ है। आज क्या होता है? आज उसी जेल के बाहर खवातीन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, कमल शोजैब और बाकी जो विमेन विंग की खवातीन हैं, वो अच्छी खासी तादाद में, कोई डजन या दर्जनों या सैकड़ों की तादाद में उसी अडयाला जेल के बाहर एहतजाज करती हैं, कैदी नंबर 804 के नारे लगाती हैं, इमरान खान साहब के हक में नारे लगाती हैं और उनको कोई बंदा वहां से गिरफ्तार नहीं करता, उनको कोई बंदा वहां पर रोकता नहीं है। एक तब्दीली। इससे आगे बढ़िए। नंबर 2, आज ही के दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 90 के करीब जो कारकुनान और कुछ पुलिस वाले के पीके के और कुछ एमपीएस थे, जो आपको पता है संगजानी वाले जलसे के बाद बड़े लंबी चौड़ी गिरफ्तारियां हुई थी यहाँ से, वो गिरफ्तारियां जो हुई थी उनको एक रगड़ा देने के बाद इवेंचुअली आज उनकी जमानतें हो गई हैं और आज उनकी रिहाई एक्सपेक्टेड है कि जनाब गालिबन आज शाम तक उनको रिहा कर दिया जाएगा। नंबर 2। नंबर 3, कल ख्वाजा आसिफ साहब ने असेंबली के बाहर हमारे एबीएन न्यूज़ के रिपोर्टर से बात करते हुए चंद सवालात उठाए, चंद खदशात का इजहार किया है और वो खदशात जो है ज़रा वो बड़े मीनिंगफुल से हैं कि उनके सवालात जो उठाए गए हैं वो ख्वाजा आसिफ साहब के बड़े मीनिंगफुल से हैं। ख्वाजा साहब ने बुशरा बीबी की रिहाई के ऊपर बात हो रही थी कि क्या ये किसी डील का नतीजा है, तो ख्वाजा साहब ने उसके ऊपर ये डायरेक्टली तो नहीं कहा कि डील का नतीजा है या नहीं है, उन्होंने भी आपकी और मेरी तरह कुछ सवालात उठाए हैं और वो सवालात बड़े मीनिंगफुल हैं। ख्वाजा साहब फरमाते हैं, देखिए कि जी बुशरा बीबी साहबा का घर इस्लामाबाद में भी है, बनी गाला में भी इमरान खान साहब की रिहाइश का है एक, और एक घर उनका जमान पाक में भी है। तो उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा ही जाना क्यों पसंद किया, ये एक सवाल है। और साथ ही ख्वाजा साहब फरमाते हैं कि जनाब बहुत सारी चीज़ें इस तरह की चल रही हैं कि अली मीन गंडापुर साहब जो हैं वो कोशिश कर रहे हैं, कोई मामलात उनके चल रहे हैं और फिर बुशरा बीबी वहाँ पर चली गई हैं, तो पसे पर्दा कुछ ना कुछ तो चल रहा है और इसके ऊपर सवाल उठाया जाना चाहिए। नंबर 3। नंबर 4, राना सनाउल्लाह साहब बार बार ये एक चीज़ कहते आए हैं कि जनाब बुशरा बीबी की रिहाई किसी डील का नतीजा नहीं है। बैरिस्टर अकील बार बार किसी टेलीविजन चैनल्स के ऊपर आकर कहते हैं कि बुशरा बीबी की रिहाई किसी डील का नतीजा नहीं है। ठीक है जनाब, ये जब हुकूमती लोग या हुकूमती बेंचेस के लोग किसी एक चीज़ के ऊपर एम्फसाइज करें तो वो उसका काउंटर नैरेटिव जो होता है उसको किल करने की कोशिश कर रहे होते हैं। वो इस काउंटर नैरेटिव को दोनों तीनों लोग किल करने की कोशिश कर रहे हैं कि कोई डील नहीं हुई और पीएमएलएन का अपना वर्कर, पीएमएलएन के अपने लोग जो हैं डिजिटल मीडिया एक्टिविस्ट और उनके अपने जो वर्कर वोटर हैं, वो इस चीज़ के ऊपर सवाल उठा रहे हैं कि बुशरा बीबी एट वंस रिहा होती हैं। बुशरा बीबी के बाद इमरान खान साहब की हमशीरा जो दोनों जेल के अंदर थी, नाहक जेल के अंदर थी, अलीमा साहिबा, उस्मा साहिबा, वो लोग रिहा होते हैं, लिहाजा कुछ ना कुछ मामलात एट सम पॉइंट चल रहे हैं। 3-4 चीज़ें ये हो गई। उसके बाद आगे बढ़िए। एक और राना सनाउल्लाह साहब ने रिसेंटली ही स्टेटमेंट दी है कि जनाब इमरान खान साहब के साथ डील क्या होगी, हम तो उनसे बार बार बात करना चाहते हैं, हम हमसे बात ही नहीं करते। मतलब अब इनके अंदर का जमहूर पसंद जागेगा, मौजूदा इत्तेहाद का, इनके सियासतदानों के अंदर के वो जाग जाएंगे, इनकलाबी जाग जाएंगे। देखिए जी, हम एंटी स्टैब्लिशमेंट हैं, हम किसी भी के पोलिटिकल विक्टिमाइजेशन के खिलाफ हैं। रीज़न कि इस मुल्क के अंदर वक्त बदलते हुए कुछ भी पता नहीं चलता। आगे बढ़े तो आज ही ऑर्डर मिलता है, रात जो गुजरी है, ऑर्डर मिलता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेनेटर्स को, वकला को, इन तमाम लोगों को ऑर्डर मिलता है कि जनाब आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर इमरान खान साहब की 190 मिलियन पाउंड वाला केस लगा हुआ है, तोशाखाना वाला केस लगा हुआ है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, डीबी में 12:30 बजे लगा हुआ था। एक्सक्यूज मी। आप तमाम लोगों ने वहां पर पेशी के ऊपर जाना है, अपनी हाजिरी वहां पर यकीनी बनानी है।
ان تمام چیزوں کا سیکونس دیکھ کر لائیے آپ تو بظاہر یہ لگتا ہے کہ پاکستان کے اندر سیاست میں چیزیں بہت جلدی سے بدل رہی ہیں. کانسپریسی تھیوریز بہت ساری ہوتی ہیں, میں نے صرف فیکٹس آپ کے سامنے رکھے ہیں. کانسپریسی تھیوری تو ایک یہ بھی ہے کہ چند دنوں کے بعد امریکہ کے اندر الیکشن ہے, ہمارے کچھ پاکستانی صحافی دوست بھی کور کرنے گئے ہوئے ہیں, عادل نظامی صاحب وہاں پر ہیں, زبیر علی خان صاحب وی نیوز سے ہیں, وہ آج غالباً فلائی کر رہے ہیں یا رات کو فلائی کر گئے ہیں یا آج فلائی کر رہے ہیں, ان کی فلائٹ بھی ہے, وہ بھی امریکہ الیکشن کور کرنے جا رہے ہیں. کافی سارے لوگ الیکشن کور کرنے وہاں پر بھی گئے ہیں, اور کچھ امریکہ میں جو مقیم پاکستانی ہیں یا کچھ دوست احباب ہیں جن سے میری بات ہوتی رہتی ہے, تو وہاں پر بھی ایک واضح امپریشن یہ ملتا ہے کہ ٹرمپ وہاں پر الیکشن جیت جائیں گے. اب بدقسمتی کی بات ہے, یہ اٹس ویری انفارچونیٹ ٹو بی آنیسٹ, ایک انڈیپینڈنٹ کنٹری, ایک ڈیموکریٹک کنٹری, جس قسم کی بھی ڈیموکریسی ہے ٹوٹی پھوٹی سی, جس قسم کی بھی ڈیموکریسی ہے, کم از کم یہاں پر جمہوریت تو ہے, یہاں پر ہم آزاد ملک تو ہیں, اور ہمارا تکیہ جو ہے, ہمارے بہت سارے لوگوں کا جو تکیہ ہے وہ امریکہ کے اوپر ہوتا ہے. اور آج بھی لوگ امریکن الیکشن کی طرف دیکھ رہے ہیں کہ اگر ٹرمپ وہاں پر جیت جاتے ہیں تو عمران خان صاحب کی رہائی جو ہے یہ یقینی بن جائے گی اس کے بعد, کاز ان کی بہت اچھی ٹرمز رہی ہوئی ہیں عمران خان صاحب کی ماضی میں جب ٹرمپ پریزیڈنٹ تھے, اور عمران خان صاحب کی ملاقاتیں دیٹ ٹائم رہی ہیں, تو عمران خان صاحب کے ٹرمپ کے ساتھ بہت اچھے رہے ہیں معاملات. اب اس کے اوپر ایک کاؤنٹر ورژن یا ایک ورژن یہ بھی چل رہا ہے کہ جناب ہو سکتا ہے کہ ٹرمپ کے الیکشن جیتنے سے پہلے کیونکہ اب ان کے الیکشن کے جیتنے کے امکانات واضح ہوتے جا رہے ہیں, پتہ نہیں کل کو کیا بنتا ہے, یہ تو 5 کو پتہ چلے گا, لیکن ابھی تک ان کے الیکشن کے جو پولز آ رہے ہیں اس میں وہ لیڈ کر رہے ہیں, تھرو آؤٹ لیڈ کر رہے ہیں, تو آلموسٹ ہر اسٹیٹ میں لیڈ کر رہے ہیں. سو یہ بھی ایک امپریشن ہے, یا یہ بھی ایک گفتگو ہے, یا یہ بھی ایک رومر ہے کہ جناب ٹرمپ کے الیکشن جیتنے سے پہلے کسی نہ کسی طرح عمران خان صاحب کو رہا کر دیا جائے گا. اس کے ساتھ ہی ایک اور خبر اور ملا لیجئے, میں صرف آپ کو سیکوینس رکھ رہا ہوں آپ کے سامنے, میں کوئی اس میں کانسپریسی تھیوری نہیں لے کے آ رہا. زلفی بخاری صاحب نے بھی, مہدی حسن صاحب بہت کمال کے جرنلسٹ ہیں مہدی, تو مہدی صاحب کو انٹرویو بھی دیا ایک ریسنٹلی, اور اس میں انہوں نے کہا کہ جناب ریسنٹلی ایک فورن پرائم منسٹر جب پاکستان آئے ہوئے تھے تو انہوں نے کوشش کی کہ جیل میں ان کی عمران خان صاحب سے ملاقات کروائی جائے, اور وہ ملاقات بھی نہیں کروائی گئی, ان کی اجازت نہیں دی گئی ان کو, یا فیسیلیٹیٹ نہیں کیا گیا. پھر انہوں نے کوشش کی کہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں سے ان کی ملاقات ہو جائے, تو پھر وہ ملاقات بھی نہیں ہونے دی گئی ان کی پاکستان تحریک انصاف کی. اور پھر یہ ویمن رائٹس, ہیومن رائٹس, اور یہ جو پچھلے 9 میں سے پہلے اور بعد میں ابھی تک جو پاکستان تحریک انصاف کے ورکر کے ساتھ ہوتا ہے, زلفی بخاری ایک بہت توانا آواز ہے, اس کے لیے انٹرنیشنلی انہوں نے بہت آواز اٹھائی ہے ان تمام معاملات کے اوپر. تو اس سارے معاملے کے اوپر بھی چیزیں جو ہے وہ بہت ہائی لائٹڈ ہیں دس ٹائم. فائنلی ایک چیز جو سب سے بڑی چیز تھی, جس کو سب سے بڑی چیز رہنا چاہیے تھا, لیکن بدقسمتی سے پچھلے سال 1.5 سال کے اندر بہت ڈیمیج ہوئی ہے, وہ عدالتیں ہیں پاکستان کی, سپریم کورٹ آف پاکستان ہے, جہاں سے آپ کو اور مجھے ہمیشہ انصاف کی, پاکستانی ہوتے ہیں, آپ کو اور مجھے ہمیشہ انصاف کی توقع اور امید ہوتی ہے. لیکن پچھلے قاضی صاحب کے ٹینیور کے اندر کس قدر انصاف ملا لوگوں کو, مجھے آپ کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے. جتنی اوقات تھی بار بار وہ شور مچاتے آئے ہیں کہ قاضی صاحب نے کس طرح انصاف کا مذاق اڑایا اور کس طرح لوگوں کو یہاں پر خاموشی اختیار کیے رکھی ہے جب لوگوں کے گھروں کے دروازے ٹوٹ رہے تھے. اس میں کل کا فل کورٹ میں منصور علی شاہ صاحب کا ویڈیو لنک سے شامل ہونا, اس ویڈیو لنک کے شامل ہونے کے بعد اس فل کورٹ کا اعلامیہ, ان تمام چیزوں کے عمل درآمد کے اوپر عمل درآمد جن کو منصور علی شاہ صاحب نے پلان کیا ہوا تھا پہلے, اور جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب جو چیف جسٹس آف پاکستان ہیں, ان کی اٹیمپٹ کہ سپریم کورٹ کو یکجا کیا جائے, جو ججز میں ڈیوائیڈ ہے اس کو ختم کیا جائے اور چیزوں کو بہتر کیا جائے اس ملک کے اندر. یہ تمام تر چیزیں جو ہیں یہ سیٹ اپ بدلتے ہوئے کی طرف جا رہی ہیں. میں نہیں کہہ رہا کہ یحییٰ آفریدی صاحب, یہ جسٹس منیب, جسٹس منصور علی شاہ صاحب جو ہیں وہ آئیں گے, وہ ان گورنمنٹ کو گھر بھیج دیں گے, میں بالکل نہیں کہہ رہا. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ وہ آئین اور قانون کے مطابق فیصلے کریں گے, اور آئین اور قانون کے مطابق فیصلے ہی ٹریبیونلز بنائیں گے, وہ ٹریبیونلز فیصلے کریں گے, اور پھر وہ فیصلے جس طرح اسلام آباد کی 3 سیٹوں کے اوپر ٹریبیونلز کے ساتھ جو حال قاضی صاحب اور الیکشن کمیشن ماضی میں کر گئے ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں. تمام ججز اکٹھے ہو جاتے ہیں, ججز اسٹرینتھن ہو جاتے ہیں, مخصوص نشستوں کا فیصلہ آ جاتا ہے, کہاں پر جائے گا, مطلب فیصلہ تو آ گیا ہے, اس کے اوپر امپلیمنٹیشن کہاں پہ ہوگا, آپ کو بھی پتہ ہے, مجھے بھی پتہ ہے کہ تحریک انصاف کو وہ سیٹیں دے دی گئی ہیں. بہت ساری اس طرح کی چیزیں ہو رہی ہیں کہ اگر آپ ان کو مائنیوٹلی یا تھوڑا سا باریک بینی سے دیکھیں ان کو, تو آپ کو نظر آ رہا ہے کہ چیزیں بدل رہی ہیں. عمران خان صاحب کے اوپر ظلم کے پہاڑ توڑے گئے. ابھی ریسنٹ جو ان کے حالات و واقعات میں جس طرح ان کو سیل میں رکھا گیا تھا, وہ سیل کے حالات و واقعات سن کر ایک دفعہ بندہ کانپ جاتا ہے کہ یار یہ اسی ایک بندے کی ہمت ہے, اسی شخص کی ہمت ہے, باقی ہم میں سے تو کوئی ایسے نہیں رہ سکتا تھا. وہ پھر بھی اڑا ہوا ہے. رانا ثناءاللہ صاحب آن ریکارڈ کہہ رہے ہیں کہ وہ پھر بھی اڑا ہوا ہے, ہم سے بات نہیں کر رہا. تو ایونچولی سلوشن کیا ہے, ایونچولی حل کیا ہے؟ حل اس کا ایک ہی ہے کہ جناب بیٹھنا پڑے گا, بات کرنی پڑے گی, جائز ڈیمانڈز تحریک انصاف کی ماننی پڑیں گی. جو ان کے پاس ظلم اور جبر ہوا ہے اس کو انڈو تو نہیں کیا جا سکتا, لیکن کم از کم یہ ماننا پڑے گا کہ دس ہیز ہیپنڈ.
میں نہیں کہتا کہ اس کو انڈو کیا جا سکتا ہے، کسی کے ساتھ ظلم ہو گیا، کسی کے اوپر ظلم کے پہاڑ توڑ دیے گئے تو اس کو آپ انڈو کیسے کر سکتے ہیں اب؟ لیکن یس، چیزیں آگے ضرور چل سکتی ہیں، اور مجھے بظاہر لگ رہا ہے کہ چیزیں آگے چل رہی ہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا۔